السلام علیکم خبر کی دنیا میں خوش آمدید میں ہوں محمد اجمل جامی سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائنز وزیراعظم بلٹ ٹرین پر بیجنگ سے شنگھائی پہنچ گئے دوران سفر سرمایہ کاروں سے ملاقاتیں کہتے ہیں چائنا کارپوریشن بچھلے کی پیداوار بہتر بنانے میں کردار ادا کریں لیاری میں کشیدگی کے بعد حالات معمول پر آ گئے دکانیں اور کاروباری مراکز کھل گئے صدر زرداری نے امن و امان پر اجلاس آج طلب کر لیا آئی جی پنجاب پولیس 300 ماڈل پولیس اسٹیشنز قائم کرنے کے لیے پرعزم کہتے ہیں صرف اہلکار بھرتی کر کے دہشت گردی پر قابو نہیں پایا جا سکتا کراچی میں ملیر بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے پولنگ نائب صدر اور مینیجنگ کمیٹی کے تمام امیدوار بلا مقابلہ کامیاب اسلام آباد راولپنڈی اور لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش گرمی اور حبس کا زور ٹوٹ گیا مصر میں مظاہرین کی پولیس اور فوج سے جھڑپیں جاری ہلاکتیں 40 سے زائد ہو گئیں جان مکین نے امریکہ سے فوجی امداد بند کرنے کا مطالبہ کر دیا چین میں بارشوں کے بعد کئی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ 9 افراد ہلاک اور بالی ووڈ اداکار رنویر سنگھ آج اپنی 28ویں سالگرہ منا رہے ہیں